الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، आज हम अव्वल चीजों के मुतालिक कुछ हदीसें सुनाएं। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد من عمله الصلاة، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت يقول الرب: فإن انتقص من وإن فسدت فقد خاب وخسر، فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب تبارك وتعالى: انظروا هل لعبدي من تطوع، ويكمل بها انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر عمله على ذلك. فرمایا کہ قیامت میں سب سے پہلے بندے کا جو محاسبہ ہوگا، اس کے بارے میں اس سے سوال کیا جائے گا، وہ اس کی نماز ہے۔ سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا، نماز کا حساب کتاب ہوگا۔ فإن صلحت، اگر نماز اس کی درست نکلی، فقد افلح وانجح، تو کامیاب ہو گیا اور مراد کو پہنچ گیا۔ اور اگر نماز خراب ہو گئی، یعنی نماز ضائع کی اس نے، یا نماز اس کی قابل قبول نہیں رہی، تو وہ ناکام ہو گیا، خسارے میں ہو گیا۔ اگر اس کے فرض میں کوئی کمی ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا کہ دیکھو میرے بندے کے پاس نوافل ہے، تاکہ فرائض میں جو کمی ہے وہ پوری کر دی جائے۔ پھر سارے اعمال اسی کے اعتبار سے ہوں گے، روزہ، زکوٰۃ، حج، سب کا اس طریقے سے ہوگا، لیکن سب سے پہلے نماز کا حساب کتاب ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں اس سے عبرت حاصل کرنا چاہیے اور نماز کو اپنا شعار بنانا چاہیے۔ نماز ہماری درست رہے، نماز کسی بھی حال میں ہماری فوت نہ ہو، چاہے وہ رمضان کا مہینہ ہو یا غیر رمضان کا ہو، چاہے ہم مقیم ہوں یا مسافر ہوں، چاہے تندرست ہوں یا بیمار ہوں، چاہے پریشانی میں ہوں یا خوشحالی میں ہوں، نماز کو لازم پکڑ لیں، کہیں بھی پڑھ لیں۔ اگر مسجد میسر نہیں ہے، ہم کہیں بھی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوری زمین میرے لیے مسجد بنا دی گئی ہے، یہ میرے لیے ایک خصوصیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھی ہے، کہ پوری زمین اللہ تعالیٰ نے میرے لیے مسجد بنا دی۔ دوسری حدیث: اول ما يرفع من هذه الأمة الخشوع، عن شداد بن عوص وابي الدرداء رضي الله عنه۔ دوسری بات، دوسری اول چیز کے بارے میں حدیث ہے جو ہم نے منتخب کی ہے، کہ مسلمانوں میں سے اس امت میں جو اہم چیز سب سے پہلے اٹھے گی، اٹھا لی جائے گی، سب سے پہلی چیز وہ خشوع ہے۔ خشوع و خضوع نماز کا، یہ سب سے پہلے اٹھائی جائے گا۔ تم دیکھو کہ بڑی بڑی مسجدیں ہیں اور کوئی ہے خشوع سے نماز پڑھنے والا نہیں، تو نماز کی جان خشوع ہے۔ اور آپ نے جو بشارت دی تھی وہ سچی ثابت ہو گئی، اس امت سے خشوع اٹھا لیا گیا۔ پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے اور چیزیں اٹھتی رہیں گی،
सबसे पहले खुशू उठेगा, तो अहम चीज है, जिसके बाद सिलसिला लग जाएगा गोया के। तो इसलिए खुशू की कोशिश करना चाहिए कि खुशू हमारा बाकी रहे, खुशू हमें हासिल रहे, नमाज भी वही अच्छी तरीके से पढ़ सकेगा जो खुशू दिल में रखेगा। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ کہ نماز بھاری ہوتی ہے مگر جو خوف رکھنے والے ہیں، ڈر رکھنے والے لوگ ہیں، جن کا اللہ سے تعلق ہوتا ہے، دل نرم ہوتا ہے، ان کے لیے آسان ہو جاتی ہے۔ الَّذِينَ يَظُنُّونَ جو یہ سمجھتے ہیں انہم ملاقات ربهم کہ اللہ کو منہ دکھانا ہے، وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ اور اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ پھر نماز میں خشوع جب اختیار کرتے ہیں تو پھر مزہ آنے لگتا ہے، پھر نماز ان کے لیے مشکل نہیں لگتی ہے۔ دوسری چیز اول جو اولیات پر ہم نے حدیث جمع کی، اول ما ينطق فإني أحسب اول ما ينطق من الفخذ اليمنى۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت میں جب مہر لگ جائے گی انسان کے منہ پر تو کافر ہوگا، فاسق و فاجر ہوگا، تو اللہ مہر لگا دے گا، تو اس کے اعضا بولیں گے کہ یہ گناہ کرتا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے جو حصہ بولے گا وہ اس کی ران ہوگی، وہ بولے گی قیامت میں، ران بولے گی کہ اس نے یہی گناہ کیا ہے، اس کے ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، تو ران سب سے پہلے بولے گی قیامت۔ اس کے بعد ایک حدیث ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال اول ما يقال للعبد يوم القيامة الم اصحح جسمك واربك من الماء البارد، کہ قیامت میں بندے سے سب سے پہلے یہ کہا جائے گا کیا میں نے تمہارے جسم کو تندرستی نہیں دی تھی، میں نے تم کو صحیح سالم جسم عطا نہیں کیا تھا، اور میں نے تم کو ٹھنڈا پانی پینے کے لیے نہیں دیا تھا، سب سے پہلے یہ بات کہی جائے گی، مطلب اس کا جواب تو اس دن اللہ تعالیٰ نعمتوں کے بارے میں پوچھے گا، تو کیا جواب دے گا بندہ کہ ہم نے کیا کیا، تندرستی دی تھی، ٹھنڈا پانی پینے کے لیے دیا تھا، اس کا کیا حساب دے گا؟ اس کا حساب نہیں دے تو کہے گا اگر اس کے اعمال صحیح نہیں رہتے۔ اگلی حدیث عن عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ فی صحیح مسلم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء، فرمایا کل قیامت کے دن سب سے پہلے جو مقدمے فیصل ہوں گے وہ خون کے مقدمے فیصل ہوں گے۔ ابھی آیا نماز کا سوال ہوگا وہ اللہ کے حدود میں، اور بندوں کے بارے میں جو سب سے پہلے مقدمے انسان ہوں گے خون کے، مطلب کسی نے کسی کا مرڈر کیا ہوگا، کسی نے کسی کی جان لی ہوگی، تو یہ سب سے پہلے اس کا اللہ تعالیٰ تصفیہ کرے گا، قاتل کو اللہ تبارک و تعالیٰ مقتول کو قصاص دلوائے گا، قاتل سے کہ اس کی نیکیاں لے لے گا وہ، اور اگر نیکیاں نہیں ہوگی تو اس کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے۔ سب سے پہلے خون کے فیصلے اللہ تعالیٰ کے ہوں گے، خون مطلب جان، جو جان کسی نے لے لی ہوئی۔ اول ما خلق اللہ القلم فقال له اكتب فكتب مقادير الخلق الى يوم القيامه، معلومات کا ہے یہ، معلومات کی حدیث ہے، سب سے پہلے اللہ نے جو چیز پیدا کی وہ قلم، قلم کو سب سے پہلے بنایا اور اس سے کہا کہ لکھو، تو اس نے پوری تقدیر لکھ دی جو قیامت تک ہونے والا، یعنی تقدیر سب سے پہلے لکھی گئی، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا۔ اول ما خلق اللہ نوری، حدیث ثابت نہیں ہے کہ سب سے پہلے جو اللہ نے پیدا کیا وہ میرا نور ہے، وہ حدیث ثابت نہیں ہے، وہ موضوع حدیث ہے۔ اول ما خلق اللہ القلم، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جو چیز پیدا کی وہ قلم ہے، جو صحیح حدیث ہے وہ یہ ہے، اس نے پھر کہا کہ لکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لکھو قلم سے، اس نے ساری چیزیں تقدیر قیامت تک کی طے کر دی۔ جو مشہور ہے اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے جو بنایا وہ میرا نور ہے، یہ حدیث ثابت نہیں، محدثین نے اس کو موضوع کر، اللہ اعلم بالصواب۔ ایک اور حدیث کی طرف اشارہ کر کے آج کا درس ختم کیا جاتا ہے، اول الناس یقضى یوم القیامة علی رجل استشهد فأوتی به فعرفه نعمه فعرفه،
مِلْتَ فِيهَا إِلَى آخِرِ الْحَدِيثِ. فرمایا قیامت کے دن جن بندوں میں سب سے پہلے پہلے فیصلہ ہوگا جن بندوں کے بارے میں, اول بندے جن کا فیصلہ ہوگا, اس میں ایک تو شہید ہوگا, ایک عالم ہوگا, ایک سخی ہوگا. اول ان کے فیصلے ہوں گے. شہید سے اللہ تعالیٰ کہے گا ہم نے نعمت دی تھی, تو وہ اقرار کرے گا کہ تم نے کیا حق ادا کیا, وہ کہے گا کہ ہم تو دے دی آپ کے خاطر, ہم خلاصہ بتا رہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا وہ تم نے اس لیے کیا تاکہ لوگ مجاہد کہیں, غازی کہیں اور بڑا چری بہادر کہیں, اس لیے لڑے تھے تم ہمارے لیے نہیں لڑے تھے. جو ریاکار ہیں ان کے لیے نہیں, سب کے لیے نہیں, جو ریاکار ہوگا ان کے لیے اللہ جانتا ہے. تو پھر اس کو منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. پھر عالم کو بلایا جائے گا کہ تمہیں اتنی نعمتیں دی تھی, تم نے کیا حق ادا کیا؟ تو کہ ہم نے تعلم تو بھی کل قرآن علم تو, ہم نے علم سکھایا, قرآن پڑھایا, سمجھایا قرآن لوگوں کو, تفسیر کی, یہ کیا وہ کیا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا تم نے اس لیے کیا, نہیں وبال عالم, تاکہ تمہیں عالم کہا جائے, تمہاری شہرت ہو, تمہارا چرچا ہو, وہ سب تمہارے ساتھ ہو گیا, اب ہم سے کیا لیتے ہو. تو جہنم کے راستے میں اس کو ڈال دیا جائے گا, منہ کے بل جہنم میں ڈال دیا جائے گا. پھر جو فیاض ہوگا اس سے کہا جائے گا تمہیں اتنا مال دیا, یہ دیا, وہ دیا, کہا ہاں, کہا کیا کیا, کہ ہر راستے میں خرچ کیا تیرے خاطر, کہا جھوٹ بولتے ہو, تم نے اس لیے کیا یقال جواد, تاکہ کہا جائے کہ فیاض ہو, یہ کہہ دیا گیا, پھر اس کو بھی جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یہ عبرت کے لیے حدیث ہے. کتنے بڑے بڑے عمل ہیں, سب سے عظیم عمل ہے شہادت اللہ کے راستے میں, علم کا پھیلانا. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں نہ بنائے اس میں سے کہ جن کے ساتھ یہ ہوگا, آپ کو بھی نہ بنائے اللہ تعالیٰ, ہمیں بھی نہ بنائے. اور جو فیاض ہے اللہ کے راستے میں, سخی ہے, یہ سب کتنے اچھے عمل ہیں, لیکن ریاکاری کی وجہ سے انہیں کو سب سے پہلے جہنم میں پہنچایا جائے گا. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی نبی وعلی آلہ وصحابہ. Thank you.